والجنة للمواهب اهلنا السلام
Thank you.
ਕਰਬਲ ਦੇ ਮੈਂ نکل جائے تو کیا رہتا ہے بولا تو زیادہ پڑھنا میں
علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے کو. بس انتظار دیا گھڑیاں ختم. میں ذاکر ہوں تو میں ذاکری کروں. اگر تاری طبیعت مل گئی تو بعد 12-14 قصیدے نہ ملی تو بعد ایک کو پڑھ کے یا علی نبی سائن مد انتظار ہی نہ کرا. ہے بی بی پاک کی عظمت جناب بی بی فاطمہ بنت اسد انہوں نے ایک لائے جو قصیدہ جڑا جناب نے سنا من لگا ایک سلوات اچھی آواز جناب جو نہ آتی حرم سجانے کو. میں پھر آخر علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے کو تیرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جاتی. اے دسو بھائی یہ جڑا کعبہ ہے اللہ دا گھر یہ ذاکر بنایا مورویاں بنایا شیعہ سنیاں بنایا اللہ ہی بنایا ہے نا. لڑنے تو خالق نہ لڑ جس اللہ نے انہوں نے اتنی شان دیتی. علی کی ماں جو نہ آتی حرم سجانے کو تیرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جاتی. میں نے کہنا ہے تیرے حرم کی طبیعت بھی ٹھیک ہو جاتی. سنو علی سے نہ ہوتا جو عقد زہرہ کا بطول رب کی طرح لا شریک ہو جاتی. جب تواڑی اور میری سین بیٹھی اپنے گھر بادشاہ دی ماں جبریل آیا دستک دیتی ہے اس کو میں ان کتے رکھا ہوں دکر باپ کی دست کیا کہنے میری سین دروازے دے قریب آئی بیٹھا تھا جبریل آیا جبریل سلام کیتا ہے میری مخدومہ جواب دیتا ہے بی بی آدھی ہے جبریل کیوں آیا ہے جان دی ہے علی دی ماں سینی میں نہیں آیا اللہ پیجی خدا پی آدھی جلدی کر اپنا دار چھوڑ اپنا گھر چھوڑ علی دے گھر آ. کیا بات ہے یار معرفت والے لوگ بیٹھے اپنا ویڑا چھوڑ میرے گھر. بی بی آدھی ہے جبریل تو واپس آنا میں اللہ نال آپ ڈائریکٹ گل کریں اتنا دی ماں دا مقام ہے. جبریل ٹر گیا تو بی بی فرمایا میرے اللہ میں تیری ادنا کنیز ہاں حکم تیرا ہے وجنا بھی ضرور ہے میرے اللہ ایڈے تکھے آڈر ایڈی انتظار خدا فرمایا آج میں بڑا بے قرار ہوں قدم چاہ قدم چاہ جلدی کر میری بے قراری میری بے چینی ختم کر آج میں تن تحفے دیساں بی بی آدھی میرے اللہ کیا دیسیں یہ خالق کے کائنات نے میری شین نال گل کی تھی یہ اجازت ہوئے تو بمائے سو دیئے دے قصیدہ سنا ہوا چاہ. اچھا تو سبھی مہربانی کر کے ایک سلوات سیٹنگ نال پڑھو تو میں قصیدہ شروع کر رہا ہوں. تجھ کو اے بنت اسد سارا جہاں دے دوں گا تجھ کو اے بنت اسد سارا جہاں دے دوں گا تجھ کو اے بنت اسد سارا جہاں دے دوں گا تجھ کو بنت اسد سارا جہاں دے دوں گا تجھ کو بنت اسد سارا جہاں دے دوں گا تجھ کو بنت اسد سارا جہاں دے تجھے اپنا مکان بیٹھ اللہ پیادہ آج علی لیا تجھے اپنا مکان دے دوں گا اے میرے اللہ
ਅਲੀ ਨਾਲ ਏਡਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਵਾਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਖੁਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਕਰਾ ਬਣਾਇਆ ਜੋ ਮੈਂ ਆਪੇ ਜ਼ੇਨ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹੈ ਤਵਜ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹੈ ਨਤੀਜਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹਨ ਬਣਾਇਆ ਮੈਂ ਆਪੇ ਮੈਂ ਹਲ ਅਲੀ ਹੋਰ ਬਣਾਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇੱਕੋ ਅਲੀ ਬਣਾਇਆ ਤਾਂ ਤੂੰ ਜਲਦੀ ਕਰ ਮੈਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਚਾਹ ਮੇਰੀ ਸੈਂਡ ਕਦਮ ਚਾਹੇ ਬੀਬੀ ਪੁੱਛਿਆ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਪੁੱਛਦੀ ਪਈ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਅਲੀ ਕੈਸਾ ਬਾਤ ਬੀਬੀ ਲਫ਼ ਤਬਦੀਲ ਕੀਤੇ ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰਾ ਅਲੀ ਕੈਸਾ ਹੱਥ ਕੈਸੇ ਬੁਲੇਂਦਾ ਕਿਵੇਂ ਚਿਹਰਾ ਕੈਸਾ ਹੈ ਜ਼ੁਬਾਨ ਕੈਸੀ ਹੈ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਿਵੇਂ ਕਰੇਂਦਾ ਅੱਲਾ ਪਿਆਦਾ ਹੈ ਇਸਕਾ ਚਿਹਰਾ ਹੀ ਮੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਹੈ ਆਖੇ ਮੇਰੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਅੱਛਾ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਉਹ ਪਿਛਲੀ ਗੱਲ ਗਈ ਬਈ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਬਤੂਲ ਪਿੱਛਾ ਵੱਲੀ ਇਹ ਪੀਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਕਦਮ ਚਾਉਣ ਲੱਗੀ ਨਾ ਪਿੱਛਾ ਦੇ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਨਾਰਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਮੈਂ ਪੜਿਆ ਮਗਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੈਂ ਲੱਗ ਗਿਆ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਫਿੱਟ ਹੈ ਮੈਂ ਫਿੱਟ ਹੋ ਕੇ ਪੜ੍ਹੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਸਰਾਇਕੀ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਪਰਵਾਜ਼ ਨਾ ਕਰੀਏ ਬਾਈ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਕੇ ਚੰਨ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਆਇਆ ਹੈ
بڑا بڑا شیر سناون لگا یہ تو میری سین قدم سے جی دیوار کعبہ دے قریب آندی گئی ہے دیوار مسکراندی گئی انجے مسکرائی نہیں پوچھو زوریات عمران تیرہ رجب بارہ رجم گھروں ٹوری ہیں بارہ رجم میری سینے قدم چاہیں اللہ گواہ ہے تیرے رنگ میری مرشدی آمد ہو یہ تو ہویا کیا ہے جانا چاکے پورا پنڈال بولے حیدری دیوار بات مل گئی میں بیٹھی آئے آج تو ایک نور دی ہماری جاتی چار بیبیا جی نے آ کے سلام کیتا ہے سین سارا سلام بیبیا دی میں جواب دیندی گئی ہاں جویں جویں جواب دیندی گئی ہاں سینا دی میری اکھاں بند تواڈی سونی نفیس چپ دی قسم علی دی ماں خود روایت کریں دن پانچ منٹاں دے بعد جدا میں اکھ کھولی ہے میں ڈٹھا میرا پتر علی سجدہ عبادت رسول نے برا دا استقبال کیتا ہے برا نے برا چایا ہے پوچھو زوریات عمران تو ہویا کیا ہے کوئی
अपनी
ਮਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਗਿੱਦੀਆਂ ਬੇਣੀ ਬਣ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰਾ ਦੇਗਾ ਸੇਖਿਆ ਦਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਤੂੰ ਫਿਰਾ ਦੇ ਕੋਰਬੋ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਕਨੀ ਦਾ ਗੁਰੂ ਬਸ ਮੁਖੇ ਦਾ ਪੈ ਸ਼ਾਹਦਾ ਦਾ ਫਿਰਾ ਦੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਆਪ ਰੋਂਦੋ ਯਾ ਘਰ ਵੱਲ ਘਰ ਵਾਲੀ ਦੇਖ ਕੇ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀਦੇ ਦੇਖ ਕੇ ਏਡੇ ਲੱਜ ਪਾ ਲੈ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ برکے دا نام آیا مشکو دا گھر والی زمین دچھنیے ماتم کر کے دیے مینوں برکے پوے نہ میں زہرا دیوال کھلے اور آدھی بیٹھے لوگ میری دھی جنگلے چ رل گئی ہے سید جنہ دی سفارش کی حوصلے لال بھائی بیمار ہے ہاتھ بن کے دیا بابا چاہ کے کن کن سید بیمار ہے دروازے مشکور سات ہاتھ رکھا ہے نقاب کوئی نہیں میں بڑا پردے دار ہاں قدم تے ہاتھ لا کے لگ پردے تیری جتی تو قربان کوئی پردہ نہیں سدائیاں جو مشکور اجازت اجازت دیتی ہے بڑا شرارت اٹھی کھڑا ہے اللہ گواہ مشکور دے گھر والی دے گو اللہ ہے نکے نکے ہاتھ مار کے اما جڑے ویلے سید آکھے اما قدم اجڑ گئے کنیرا ڈر ڈر کے ماں ودے سن اللہ جانے تھوڑی ماں کت ودی رلدی ہو سی شاباش میں تھوڑی ماں دی کنیز سید دی عوام یہ کنیز بان سکی ماں بان کے من پھرا جگا گئے آواز دی شہزادہ تو کو ماں کیویں پیار کریں دی سیدی آوانی ہے آواز آدھی ہے مینو روتی بھول گئی ہے تھوڑے شہر چاہ کے سانو ایڈے پیار ملے سانو ماں دے پیار بھول گئے تو میرے بھرا دا سار جھولی چپا تو بچڑا چسا تیری دھیاں بھرا چسا دین تیری جنت دا میں نا اللہ گواہ اجازت ملی ہے وڈا شہزادا اٹھی کھڑا ہے مشکوت گھر والی چھوٹے شہزادے دا سر ہاں دے نال آیا ہے رو رو کیا دیے جاگ ماں ملنا یہی شہزادہ بولے کوئی نہیں دیے ہاتھ مان کے دیے سا کوئی زیادہ دے ایسا جگہ نہیں آئے ایک بھی سجا پیر چاہ بھائی کھبا چاہے تلیے تے بوسا دے کیا دی رکھی کھول بھیڑی دمگڑا یہی انجے دوے ہاتھ ودا کیا دوں ویلے آئیے جدہ بابا مارا گیا ہے